हेलो एवरीवन, वेलकम टू एच जी के गाइड्स। आज हम बात करने जा रहे हैं ऑस्ट्रेलिया की एक ऐसी यूनिवर्सिटी के बारे में जो इंटरनेशनल स्टूडेंट को फुल ट्यूशन की जो स्कॉलरशिप है वो प्रोवाइड कर रही है। यानी इंटरनेशनल स्टूडेंट अपना जो डिज़ायर्ड डिग्री प्रोग्राम है उसे परस्यू कर सकते हैं और उससे परस्यू कर सकते हैं विदाउट एनी ट्यूशन फ़ी। यानी स्कॉलरशिप जो है आपकी ट्यूशन फ़ी की जो सपोर्ट है आपको प्रोवाइड करेगी। इसी के साथ साथ हम एक ऐसा स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी देखेंगे जिसके थ्रू ये यूनिवर्सिटी जो है वो इंटरनेशनल स्टूडेंट को $33,000 तक का जो स्टाइपेंड है वो भी प्रोवाइड कर रही है। और इसी के साथ साथ जो स्टूडेंट हैं वो फ्रीली इस ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपके मार्क्स जो हैं वो 60% हैं तो आप 60% मार्क्स के साथ भी इस ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी के अंदर अपना जो डिग्री प्रोग्राम है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं ताकि आप ऑस्ट्रेलिया से अपना जो डिज़ायर्ड डिग्री प्रोग्राम है उसे परस्यू कर सकें। तो हम डिटेल में बात करने जा रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया की ये कौन सी यूनिवर्सिटी है, आपके लिए कौन से प्रोग्राम अवेलेबल हैं जिनको आप स्टडी कर सकते हैं। अगर आपने अप्लाई करना है एज एन इंटरनेशनल स्टूडेंट तो क्या चीज़ें इन्वॉल्व हैं, और जो स्कॉलरशिप है वो कौन सी स्कॉलरशिप है, उसमें एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट की क्या चीज़ें इन्वॉल्व हैं। तो इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की ये कौन सी यूनिवर्सिटी है। तो ऑस्ट्रेलिया की जिस यूनिवर्सिटी को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं दैट इज़ यूनिवर्सिटी ऑफ सॉदर्न क्वींसलैंड। तो आपने क्या करना है कि सर्च करना है यूनिवर्सिटी ऑफ सॉदर्न क्वींसलैंड। आफ्टर सर्चिंग दिस आपने क्या करना है कि सिंपली आपने इस एड्रेस को फॉलो करना है। सो दिस इज़ द प्लेस जहाँ पर आपको इस यूनिवर्सिटी की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पर आने के बाद आपको इस यूनिवर्सिटी की जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। अगर सबसे पहले बात करें कि आपने अपना प्रोग्राम जो है किस तरह से फाइंड आउट करना है, तो आप अपने प्रोग्राम जो है अकॉर्डिंग टू योर स्टडी एरियाज़ जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। यानी आप ये देख सकते हैं कि कौन कौन से स्टडी एरियाज़ अवेलेबल हैं जिसके अंदर जो है आपका जो डिग्री प्रोग्राम है उसे ऑफर किया जा रहा है। यानी अगर आप एक अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं या ग्रेजुएट प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए कौन से स्टडी एरियाज़ अवेलेबल हैं। सो दीज आर द नंबर ऑफ़ स्टडी एरियाज़ अवेलेबल जिनके अंदर आप अपना जो डिज़ायर्ड डिग्री प्रोग्राम है उसे परस्यू कर सकते हैं। और आप जो है अगर स्टडी करना चाहते हैं आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़ को, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियरिंग से रिलेटेड स्टडी एरिया के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह आप जो है साइंसेज से रिलेटेड जो स्टडी एरिया उसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। वो स्टूडेंट जो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं, तो बहुत सारे यहाँ पर स्टडी एरियाज़ अवेलेबल हैं जिनको आप जो है देख सकते हैं। और आप अपनी जो डिग्री है जिसको आप परस्यू करना चाहते हैं आप उसको भी यहाँ से सर्च आउट कर सकते हैं। अगर बात करें, अगर आप चाहते हैं कि आपको जो प्रोग्राम है वो अकॉर्डिंग टू योर स्टडी लेवल आपको अवेलेबल हो, तो अगर आप एक अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट हैं तो आप अंडर ग्रेजुएट को चूज़ करेंगे। और अगर आप एक पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं तो आप पोस्ट ग्रेजुएट को चूज़ करेंगे। और इन केस अगर आप एक रिसर्च प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं तो आप रिसर्च डिग्रीज़ को चूज़ करेंगे। सो इस तरह से आप अपने जो स्टडी लेवल है अकॉर्डिंग टू योर प्रोग्राम लेवल आप अपने कोर्स को, अपने डिग्री प्रोग्राम को ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आई होप कि जो कोर्स को फाइंड करने का तरीका है ये आपके लिए जो है क्लियर है। अब बात करते हैं कि अगर हमने अप्लाई करना है इस यूनिवर्सिटी के अंदर तो क्या चीज़ें उसमें इन्वॉल्व हैं। तो सबसे पहली बात है कि अगर आप एक इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं और अप्लाई करना चाहते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ सॉदर्न क्वीनलैंड्स के अंदर, तो इस यूनिवर्सिटी के अंदर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो किसी किस्म की आपसे एप्लीकेशन फ़ी जो है वो रिक्वायर्ड नहीं होगी। बिकॉज इट्स क्लियरली मैंशन देयर इज़ नो एप्लीकेशन और असेसमेंट फ़ी टू अप्लाई टू स्टडी एट यूनिवर्सिटी ऑफ सॉदर्न क्वीनलैंड्स। तो यानी अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ सॉदर्न क्वींसलैंड के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं और स्टडी करना चाहते हैं तो किसी किस्म की जो एप्लीकेशन या जो असेसमेंट फ़ी होती है वो नहीं है आपसे रिक्वायर्ड, और आप इसके बगैर जो है फ्रीली अप्लाई कर सकते हैं इस यूनिवर्सिटी के अंदर अपने डिग्री प्रोग्राम के लिए। अब बात करते हैं वो स्टूडेंट जो एक अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनके लिए क्या इंट्री रिक्वायरमेंट्स हैं। अगर एक इंटरनेशनल स्टूडेंट अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के अंदर स्टडी करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली सी बात है कि जब आप एक अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास हाई स्कूल की क्वालिफ़िकेशन का होना ज़रूरी होता है। यानी आपके पास जो 12 इयर्स ऑफ एजुकेशन है इसका होना ज़रूरी है ताकि आप जो है एक अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकें। लेकिन आप ये चेकआउट कर सकते हैं कि आपकी एंट्री रिक्वायरमेंट्स क्या हैं अकॉर्डिंग टू योर कंट्री। तो ये जो एंट्री रिक्वायरमेंट्स हैं अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए या ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए,
یہ ویری کر سکتی ہیں فرام کنٹری ٹو کنٹری، اور یہ ویری کر سکتی ہیں فرام پروگرام ٹو پروگرام. تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ سمپلی جو ہے اپنے یہاں سے سب سے پہلے آپ نے جو ہے اپنا کانٹیننٹ کو چوز کرنا ہے. تو فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں ساؤتھ ایشیا کی، تو یہاں پر اگر آپ ساؤتھ ایشیا کو چوز کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ اپنا یہاں سے کنٹری چوز کریں گے. یعنی یہاں سے پہلے آپ اپنا کانٹیننٹ چوز کریں گے، جو بھی آپ کانٹیننٹ جس میں آپ فال کرتے ہیں، اینڈ دین اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اپنا جو کنٹری ہے اس کو چوز کرنا ہے. تو وہ اسٹوڈنٹ جو پاکستان سے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اگر ان کی انٹری ریکوائرمنٹس کو دیکھا جائے تو آپ پاکستان کو چوز کریں گے. تو سمپلی یہاں پر مینشن ہے کہ ان میں سے کوئی ایک کوالیفیکیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے، اور ان کیس اگر آپ کے پاس ہائر سیکنڈری اسکول جو ہے اس کا سرٹیفکیٹ ہے تو آپ کے پاس جو ہے ایوریج جو ہے وہ 60% مارکس کا ہونا ضروری ہے تاکہ آپ اپلائی کر سکیں. یعنی اگر آپ ایک 60% مارکس کو بھی ہولڈ کرتے ہیں تو بھی آپ اس یونیورسٹی کے اندر ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں فار یور انڈر گریجویٹ پروگرام. تو اس طرح سے آپ کا جو بھی کنٹری ہے تو آپ ایزیلی جو ہے اپنی ریکوائرمنٹ کو دیکھ سکتے ہیں کہ کیا چیزیں جو ہے آپ کی انٹری ریکوائرمنٹ میں انوالو ہیں تاکہ آپ ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکیں. اب بات کرتے ہیں جو گریجویٹ پروگرام اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے انٹری ریکوائرمنٹس کس طرح سے چیک آؤٹ کرنی ہے. تو جو گریجویٹ پروگرام اسٹوڈنٹ ہیں ان کی جو انٹری ریکوائرمنٹس ہیں وہ ڈیپینڈ کرتی ہیں کہ کس پروگرام کے لیے اپلائی کرنے جا رہے ہیں. یعنی ہر ایک پروگرام کی اپنی انٹری ریکوائرمنٹس ہو سکتی ہیں. تو یہاں پر ہم نے ایک پروگرام جو ہے اس کو چوز کیا ہے، دیٹ از سول انجینئرنگ. تو سول انجینئرنگ کا یہ جو گریجویٹ پروگرام ہے، تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے کہ جو بھی پروگرام آپ چوز کریں گے تو اس کے مطابق آپ نے اپنی انٹری ریکوائرمنٹس کو چیک آؤٹ کرنا ہے. تو فار ایگزامپل ہم نے یہاں پر سول انجینئرنگ چوز کیا ہے، تو یہاں پر سول انجینئرنگ پروگرام کی ساری ڈیٹیل جو ہے مینشن ہے، اور یہاں پر انٹری ریکوائرمنٹ بھی یہاں پر مینشن ہے. لیکن انٹری ریکوائرمنٹس کو چیک آؤٹ کرنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پر آپ نے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کو سلیکٹ کرنا ہے تاکہ جو انٹری ریکوائرمنٹس ہیں وہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کی جو ہیں وہ آپ کو شو ہوں، نہ کہ جو ڈومیسٹک اسٹوڈنٹس ہیں ان کی شو ہوں. تو اس بات کو آپ نے انشور کرنا ہے کہ جس بھی پروگرام کو آپ چوز کریں گے اس پروگرام کو چوز کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کو جو ہے سلیکٹ کرنا ہے تاکہ اس کے مطابق آپ کو انٹری ریکوائرمنٹ شو کروائی جائیں. تو اس طرح سے آپ اپنے پروگرام کے مطابق جو ہے انٹری ریکوائرمنٹ کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں اگر آپ ایک گریجویٹ جو پروگرام کے اسٹوڈنٹ ہیں اور گریجویٹ پروگرام کے اندر اپلائی کرنا چاہتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس یونیورسٹی کے اندر اپلائی کرنا ہے تو آپ سے جو انگلش پروفیشنسی ہے وہ بھی آپ سے ریکوائرڈ ہے. یعنی آپ کے پاس جو انگلش لینگویج پروفیشنسی ٹیسٹ اسکور ہے اس کا بھی ہونا ضروری ہے تاکہ آپ ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکیں. لیکن اگر آپ کے پاس یہ سرٹیفکیٹ یا یہ ٹیسٹ اسکور نہیں ہے تو اس کے بغیر بھی آپ کو ایگزامپشن مل سکتی ہے، اور ایگزامپشن کس طرح سے مل سکتی ہے اس کے بھی ابھی ہم بات کریں گے. لیکن دیز آر سم آف دا ٹیسٹ اسکور جو کہ ایکسیپٹیبل ہیں. اگر آپ کے پاس یہ ٹیسٹ اسکور ہیں انگلش لینگویج پروفیشنسی ریلیٹڈ تو آپ ان کو سبمٹ کر سکتے ہیں، اور ان میں کتنا کتنا جو ہے منیمم اسکور چاہیے وہ سب یہاں پر مینشن ہے، آپ ایزیلی چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. بٹ ان کیس اگر آپ کے پاس آئلٹس ٹوفل یا جو بھی ایکسیپٹیبل یہاں پر ٹیسٹ اسکور ہیں وہ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کس طرح سے دین اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہاں پر کلیئرلی مینشن ہے کہ آپ کو جو ہے وہ انگلش جو لینگویج پروفیشنسی ہے اس کی ایگزامپشن مل سکتی ہے. کس کیس میں کہ اگر آپ نے اپنی جو پریویس اسٹڈی ہے اسے کمپلیٹ کیا ہے، اور وہ اسٹڈی آپ نے اس طرح سے کمپلیٹ کیا ہے کہ اس کے اندر جو میڈیم آف انسٹرکشن تھا، جو آپ کو اسٹڈی ٹاٹ کی گئی ہے وہ اگر انگلش لینگویج میں تھی تو آپ کو ایگزامپٹ کر دیا جائے گا اس انگلش لینگویج پروفیشنسی ریکوائرمنٹ سے. یا اگر آپ جو ہے ایک ایسے کنٹری سے بلونگ کرتے ہیں جو کہ انگلش اسپیکنگ کنٹری ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہوں اور آپ کو انگلش لینگویج کی جو پروفیشنسی کی ریکوائرمنٹ ہے اس سے ایگزامپٹ کر دیا جائے. تو اس طرح سے آپ کو ایگزامپشن نہیں مل سکتی ہے اگر آپ ان کرائٹیریا کو میٹ کرتے ہیں. ادروائز اگر آپ کے پاس یہ ٹیسٹ اسکور ہیں تو آپ ان میں سے کوئی بھی ٹیسٹ اسکور جو کہ ایکسیپٹیبل ٹیسٹ اسکور یہاں مینشن ہے اور ان کا منیمم کرائٹیریا بھی مینشن ہے، آپ ان ٹیسٹ اسکور کو سبمٹ کر سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ جو اسکالرشپ اویلیبل تھی ہمارے پاس وہ کون سی اسکالرشپ ہے. تو جو سب سے پہلے اسکالرشپ ہے دیٹ از انٹرنیشنل پی ایچ ڈی فیس اسکالرشپ، اور یہ اسکالرشپ جو ہے جو پی ایچ ڈی پروگرام انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے اویلیبل ہیں، اور نمبر آف جو ہیں وہ انٹرنیشنل پی ایچ ڈی جو فیس اسکالرشپس ہیں وہ اویلیبل ہیں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے جو اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں اپنا ڈاکٹر آف فلاسفی یعنی جو پی ایچ ڈی پروگرام ہے ان 2024. اور جو اپلیکیشنز ہیں وہ جتنے بھی ریسرچ ایریاز ہیں آل ریسرچ ایریاز کے لیے جو اپلیکیشنز ہیں وہ اوپن ہیں، ان میں سے کسی بھی ریسرچ ایریا کے اندر آپ اس اپلیکیشن کو سبمٹ کر سکتے ہیں. تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنا جو ریسرچ ٹاپک ہے اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، اور دین آپ نے کانٹیکٹ کرنا ہے اپنے سپروائزر کو فار یور ریسرچ ورک. تو اس طرح سے آپ جو ہے اس اسکالرشپ پروگرام کے کرائٹیریا کو میٹ کریں گے. یعنی آپ کے پاس ریسرچ ٹاپک بھی ہونا چاہیے اور آپ کے پاس سپروائزر بھی ہونا چاہیے جو آپ کو سپروائز کریں گے آپ کے ریسرچ ورک کے لیے.
اور اگر بات کی جائے کہ کیا بینیفٹ اس اسکالرشپ کا پرووائڈ کیا جائے گا، تو آپ کو ٹیوشن فیس کی جو سپورٹ ہے وہ پرووائڈ کی جائے گی 3 ایئرس کے لیے، آپ کی جو فل ٹائم جو ایکولنٹ اسٹڈی ہے اس کے لیے. اور یہ اسکالرشپ یعنی آپ کو جو ہے وہ ایک فل ٹیوشن فی کی جو سپورٹ ہے وہ پرووائڈ کر رہی ہے آپ کے ڈگری پروگرام کے لیے. اگر بات کریں ایلیجبلٹی کرائٹیریا کی، تو اگر آپ ایلیجبل ہونا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس کوالیفیکیشن ہونی چاہیے جو کہ ایکسیپٹیبل ہو اور ایکویلنٹ ہو، تاکہ آپ جو ہے اس پی ایچ ڈی ڈگری پروگرام کے اندر اپلائی کر سکیں. اور آپ نے جو ہے اگر اپلائیڈ کیا ہے ایڈمیشن کے لیے، یا اگر آپ کرنٹلی جو ہے انرولڈ ہیں پی ایچ ڈی ڈگری پروگرام کے اندر ایٹ یونیورسٹی آف ساؤدرن کوئنز لینڈ، تو آپ ایلیجیبل ہیں کہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ ایک انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہونے چاہیے اور آپ کے پاس آسٹریلین یا جو نیوزی لینڈ کی سٹیزن شپ ہے وہ آپ کے پاس نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح آپ جو ہے اگر اپلائی کرنے جا رہے ہیں اس اسکالرشپ پروگرام کے لیے، تو آپ اس طرح کی جو سملر اسکالرشپ ہے جو کہ آسٹریلین گورنمنٹ کی طرف سے پرووائڈ کی جا رہی ہے اس کے آپ اپلیکینٹ نہیں ہونے چاہیے. اور اسی طرح اگر آپ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں اپنے ڈگری پروگرام کو جو کہ اسٹارٹ ہوگا ان 2024، تو آپ ایلیجیبل ہیں کہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. سلیکشن کرائٹیریا کی بات کی جائے تو ڈفرینٹ چیزیں جس کی بیسس پہ اسٹوڈنٹ کو جو ہے سلیکٹ کیا جاتا ہے، یعنی سلیکشن کے اندر ڈفرینٹ چیزوں کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. سب سے پہلے آپ کی جو ریسرچ ایریا ہے اس کی پریورٹی کو چیک آؤٹ کیا جاتا ہے. دین آپ کا جو اکیڈمک ریکارڈ ہے اس کو چیک آؤٹ کیا جاتا ہے، کتنی اچھی اکیڈمک پروفائل کو آپ ہولڈ کرتے ہیں. آپ کا جو ریسرچ ورک ہے، آپ کی جو ریسرچ پروفائل ہے اس کو چیک آؤٹ کیا جاتا ہے. اور دین جب آپ اس پی ایچ ڈی پروگرام کے اندر اپلائی کرنا چاہتے ہو اور اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو کتنا اچھا ریسرچ پروپوزل ہے آپ کے پاس، یہ چیزیں آپ کے سلیکشن کرائٹیریا میں کنسیڈر کی جاتی ہیں. اگر بات کی جائے کہ اپلائی آپ نے کس طرح سے کرنا ہے، تو جب آپ نے اپلائی کرنا ہے تو کچھ چیزیں ہیں جن کو آپ سبمٹ کریں گے، جس میں آپ کور لیٹر کو سبمٹ کریں گے، سپروائزر کا جو لیٹر ہوگا اس کو سبمٹ کریں گے، اپنی سی وی کو سبمٹ کریں گے، ریسرچ تھیسس کو آپ نے سبمٹ کرنا ہے، اپنی جو اکیڈمک آپ کی کوالیفیکیشن ہے اس کو آپ سبمٹ کریں گے، ان ڈاکومنٹس کو سبمٹ کریں گے. اور اگر آپ نے کوئی پبلیکیشنز کی ہیں، ریسرچ کیا ہے، اس ریسرچ پبلیکیشن سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں آپ ان کو سبمٹ کریں گے. تو یہاں پر ڈفرینٹ چیزیں ہیں جن کو آپ سبمٹ کریں گے، اور آپ نے جو ہے اس ایپلیکیشن کو سبمٹ کرنا ہے آن لائن اس ایپلیکیشن پورٹل پر بیفور کلوزنگ آف دا ایپلیکیشن ڈیٹ. اور اگر بات کی جائے کہ ایپلیکیشن ڈیڈ لائن کب تک ہے، تو 30 ستمبر 2023 از دا ایپلیکیشن ڈیڈ لائن. تو میک شیور کرنا ہے کہ اس ایپلیکیشن ڈیڈ لائن سے پہلے آپ جو ہے اس اسکالرشپ پروگرام کے لیے اپلائی کریں. تو یہ تو ہمارے پاس ہوگی پہلی اسکالرشپ جو کہ آپ کو جو ہے ٹیوشن فی کی سپورٹ پرووائڈ کر رہی ہے. اب بات کرتے ہیں ایک اور اسکالرشپ کی، اور یہ جو اسکالرشپ ہے دیٹ از انٹرنیشنل پی ایچ ڈی اسٹائپینڈ اسکالرشپ. سو دس از دا اندر اسکالرشپ جو کہ اویلیبل ہے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے جو اپنا جو پی ایچ ڈی یعنی جو ڈاکٹر آف فلاسفی کا پروگرام ہے اسے پرسیو کرنا چاہتے ہیں ان 2024 اور اس کے لیے اپلائی کرنے جا رہے ہیں. تو اپلیکیشن جو ہیں کسی بھی ریسرچ ایریاز کے اندر جو ہے ایکسیپٹیبل ہیں، اسٹوڈنٹ اپلائی کر سکتے ہیں. اگین آپ نے اپنا جو ریسرچ ٹاپک ہے اس کو پہلے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، اور اس کے مطابق آپ نے اپنے جو سپروائزر ہیں یعنی ان سپروائزرس کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے جو آپ کو سپروائز کریں گے آپ کے ریسرچ ورک کے لیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے بینیفٹ کی، تو آپ کو جو ہے وہ اسٹائپینڈ پرووائڈ کیا جائے گا اس اسکالرشپ پروگرام کے تھرو آف دس اماؤنٹ دیٹ از پر اینم، یعنی پر ایئر آپ کو اتنی اماؤنٹ کا اسٹائپینڈ پرووائڈ کیا جائے گا اس اسکالرشپ پروگرام کے تھرو آپ کی پی ایچ ڈی جو ڈگری پروگرام ہے اس کے لیے. اور اگر بات کی جائے ڈیوریشن کی، جو 3 ایئرس کا جو ڈیوریشن ہے اس کے لیے آپ کو یہ اسکالرشپ پرووائڈ کی جائے گی، یعنی پر ایئر آپ کو 3 ایئرس کے لیے اتنی اماؤنٹ کی جو اسکالرشپ کا اسٹائپینڈ ہے وہ پرووائڈ کیا جائے گا. اگر بات کی جائے ایلیجبلٹی کی، تو یہاں پر اگین کچھ ایلیجبلٹی ریکوائرمنٹس ہیں جن کو بھی ہم نے دیکھا تھا کہ آپ کے پاس جو ہے ریلیونٹ کوالیفیکیشن کا ہونا ضروری ہے. آپ جو ہیں انرولڈ ہونے چاہیے ایک فل ٹائم آن کیمپس پی ایچ ڈی ڈگری پروگرام کے اندر تاکہ آپ اپلائی کر سکیں. آپ جو ہیں اپلائی کر سکتے ہیں اگر آپ نے انرولڈ کر لیا اپنے آپ کو، یا کرنٹلی انرولڈ، یا تو کرنٹلی انرولڈ ہونے چاہیے یا آپ جو ہیں انرولڈ ہونے جا رہے ہیں پی ایچ ڈی ڈگری پروگرام کے اندر، تو آپ ایلیجیبل ہیں کہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں. اور اسی طرح یہاں پر ڈفرینٹ چیزیں اور مینشن ہیں جن کو آپ ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. یہاں پر ایک اور بات کہ اگر آپ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں اپنا پی ایچ ڈی ڈگری پروگرام جو کہ اسٹارٹ ہوگا ان 2024 یعنی کمنس ہوگا ان 2024، تو آپ ایلیجیبل ہیں کہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں.
सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात की जाए तो अगेन कुछ चीज़ें हैं, जस्ट लाइक कि आपका जो रिसर्च एरिया है उसकी प्रायोरिटी को चेकआउट किया जाएगा, आपकी एकेडमिक प्रोफाइल को चेकआउट किया जाता है, रिसर्च आपकी जो प्रोफाइल है, पोर्टफोलियो है, उसको चेकआउट किया जाता है, और क्वालिटी कि आपका जो रिसर्च प्रपोजल है वो कितना अच्छा है। इन चीज़ों की बेसिस पे एप्लीकेंट को जो है एवेल्यूएट किया जा रहा है, उनकी सिलेक्शन की जा रही होती है स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए। अगर बात की जाए कि आपने अप्लाई किस तरह से करना है, तो अगेन अप्लाई करने के लिए यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, जस्ट लाइक आप कवर लेटर को सबमिट करेंगे, आप जो है सुपरवाइज़र का लेटर को सबमिट करेंगे, अपनी सीवी को सबमिट करेंगे, जो आपका रिसर्च प्रपोजल है उसको सबमिट करेंगे, क्वालिफिकेशन से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपके उनको सबमिट करेंगे, अपनी रिसर्च पब्लिकेशंस के से रिलेटेड चीज़ों को सबमिट करेंगे। तो इस तरह की चीज़ें आपने जो है वो सबमिट करनी है अपनी एप्लीकेशन के अंदर, और जो एप्लीकेशंस हैं उसको आपने सबमिट करना है एट दिस एप्लीकेशन पोर्टल, ताकि आप जो है एलिजिबल हो सके, और मेक श्योर करना है कि बिफोर एप्लीकेशन डेडलाइन आप इस स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई करें। और अगर बात की जाए कि एप्लीकेशन की डेडलाइन क्या है, तो 30 सितंबर 2023 इज़ द एप्लीकेशन डेडलाइन। सो मेक श्योर करना है कि अगर आप चाहते हैं कि आपको जो है ये जो स्कॉलरशिप है वो प्रोवाइड की जाए पर ईयर ऑफ दिस अमाउंट, देन 30 सितंबर 2023 इज़ द एप्लीकेशन डेडलाइन के जब तक आप इस स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी आज की इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग किस तरह से आप एक ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी से स्टडी कर सकते हैं, और अगर आपके मार्क्स 60% भी हैं तो आप एक अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। आपको जो है इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशेंसी रिक्वायरमेंट की एग्जामेशन भी मिल सकती है, और इसी के साथ साथ आपको जो फुल ट्यूशन की जो सपोर्ट है वो स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की जा सकती है, और एक स्कॉलरशिप जो आपको आपको स्टाइपेंड भी प्रोवाइड कर सकती है। एंड अपार्ट फ्रॉम दीज स्कॉलरशिप्स कुछ ऐसी स्कॉलरशिप भी हैं जो कि अवेलेबल हैं अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए, तो उन स्कॉलरशिप्स को भी आप जो है चेकआउट कर सकते हैं। बट राइट नाउ द एप्लीकेशंस फॉर सच स्कॉलरशिप्स आर नॉट अवेलेबल, तो जैसे ही वो अवेलेबल होंगी तो आप उन स्कॉलरशिप्स को भी कंसीडर कर सकते हैं। तो आई होप सो कि जो आज की इन्फॉर्मेशन थी अपॉर्चुनिटी से रिलेटेड आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको किसी नई अपॉर्चुनिटी के साथ। सो टिल देन टेक केयर एंड गुड बाय।